مسئلہ بن گیا ہے کتنی دیوار ہے بھی گنے بھنی دے پین تے چور کا لبدا نہیں پیا برل آج چور لازمی لبنا ہے لگتا ہی میں ہے چل حالات خراب تھی گئے تو کا سمجھ نہیں آدھی گنے بھنی دے اچھا ہنجیر ہیں پکیاں کھڑیاں نے یہ والا کے خاص ہوں پہلے گنے والے چور گول گھنو ہو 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 ہو